بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: جئت أبايعك على الهجرة وتركت أبوي يبكيان. قال: ارجع إليهما فأضحكهما كما أبكيتهما. سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا: میں ہجرت پر آپ کی بیعت کرنے آیا ہوں، لیکن اپنے والدین کو روتا ہوا چھوڑ آیا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان کے پاس واپس جاؤ اور جیسے انہیں رلایا ہے ویسے ہی انہیں ہنساؤ. وبه قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن حبيب بن أبي ثابت قال: سمعت أبا العباس الأعمى عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يريد الجهاد، فقال: أحي والداك؟ قال: نعم. فقال: ففيهما فجاهد. سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں، ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، وہ جہاد کرنے کا ارادہ رکھتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: کیا تیرے والدین زندہ ہیں؟ اس نے کہا: جی ہاں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: پھر تو انہی میں جہاد کر. اللہ تبارک و تعالیٰ ان حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.